अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान बायोग्राफी की नई वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। आज हम अपनी वीडियो में जिस शख्सियत के बारे में बात करेंगे वो हैं एहसान दानिश। एहसान दानिश पाकिस्तान के एक उर्दू शायर, निसार निगार, माहिर लिसानियात, लुगत निगार और आलिम थे। एहसान दानिश ने शायरी, निसार, लिसानियात, लुगत निगारी और परसूडी पर 100 से ज़्यादा इल्मी किताबें लिखी थीं। अपने कैरियर के आगाज़ में इनकी शायरी बहुत रोमानवी थी, लेकिन बाद में उन्होंने अपनी नज़में मज़दूरों के लिए ज़्यादा लिखी और सामाईन में इन्हें शायर मज़दूर कहा जाने लगा। एक तबसरा निगार के मुताबिक इनकी शायरी ने आम लोगों के जज्बात को उभारा और इनका मुआजना जोश मिली आबादी से किया गया। वो उम्दा, रोमानवी और इनकलाबी लेकिन सादा तर्ज शायरी के साथ हर दौर के बेहतरीन शायरों में से एक मुनफरद मुकाम रखते हैं। एहसान दानिश, जिसे अपनी पैदाइशी नाम एहसानुल हक से भी जाना जाता है, वो 2 फरवरी 1914 को लाहौर में पैदा हुए, जो उस वक्त बरतानवी हिंदुस्तान का हिस्सा था। एहसान दानिश एक नामवर अदीब थे, जिन्होंने उर्दू अदब में नुमाया खिदमात अंजाम दी। उन्होंने शायरी, ड्रामे और निसार लिखे जो समाजी इंसाफ, मसावात और मेहनत के वक़ार के लिए एक गहरी फ़िक्र की अक्कासी करते थे। इनकी शायरी और तहरीरों में अक्सर मेहनतकश तबके की जद्दोजहद और इनके हकूक़ के लिए इनकी लड़ाई को उजागर किया जाता था। एहसान दानिश का अदबी कैरियर कई दहाइयों पर मुहित था, जिसके दौरान उन्होंने शायरी के कई मजमूए तैयार किए, जिनमें मौजज़ा, सफ़रनामे और गीत और ज़बूर शामिल हैं। उन्होंने ड्रामे भी लिखे, जैसे कि खूननाक, नया आदमी और खुदा की बस्ती, जो बहुत मकबूल हुए। अदब में अपनी खिदमात के अलावा एहसान दानिश एक मोअज़्ज़ज़ माहिर लिसानियात और लुगत नफीस भी थे, जिन्होंने उर्दू ज़ुबान पर कई किताबें शाया की, जिनमें उर्दू लुगत और उर्दू की लिसानी तश्कील शामिल हैं। उन्हें उर्दू अदब में इनकी खिदमात पर मुतअद्दिद अवार्ड्स मिले, जिनमें 1969 में सदारती अवार्ड बराए प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी शामिल है। एहसान दानिश की शायरी और तहरीरें लोगों को मुतासर करती रहती हैं और उर्दू अदब पर अनमिट नकूश छोड़ चुकी हैं। उन्हें 20वीं सदी के अहम तरीन शायरों में से एक और समाजी इंसाफ और मेहनत के वक़ार के चैम्पियन के तौर पर बड़े पैमाने पर जाना जाता है। दानिश हिंदुस्तान की रियासत उत्तर प्रदेश के शिमली ज़िला के एक छोटे से कस्बे मौलाना कंदहाल में पैदा हुए। इनका ताल्लुक़ एक गरीब घराने से था और वो माली वजूहात की वजह से अपनी तालीम जारी ना रख सके, लेकिन फिर भी अरबी और फ़ारसी ज़बानें खुद ही सीखीं। इनके वालिद का नाम दानिश अली था। बादशाह वो हिजरत करके लाहौर आ गए और मुस्तकिल तौर पर वहीं सुकनत इख्तियार कर ली। उन्होंने अपनी रोज़ी कमाने के लिए बहुत जद्दोजहद की। उन्होंने एक आम मज़दूर की तरह बरसों तक अजीबो-गरीब मुलाज़मतों में काम किया। आखिरकार वो एक बेहतरीन शायर बन गए। इनकी सुहाने उम्री जहाँ दानिश की एक क्लासिक है और उन्होंने बहुत से लोगों को मुतासिर किया। दानिश ने शायरी, निसार, लिसानियात, फ़लसफ़ा, उदनोश और दीवाने गालिब की मशहूर तशरीह के बारे में 80 से ज़्यादा किताबें और सैकड़ों मज़ामीन लिखे हैं। इनका ज़्यादातर अदबी काम अभी तक गैर मतबूआ है। एहसान दानिश एक नामवर निसार निगार थे और उन्होंने उर्दू निसार के शोबे में सैकड़ों मज़ामीन और किताबें लिखी थीं। एहसान दानिश की खुद नोश्त जहाँ दानिश उर्दू अदब का एक शानदार शहकार है। जहाने दानिश पहली बार 1973 में एहसान दानिश ने लाहौर, पाकिस्तान में शाया किया था और इसकी अदबी कदर और लिसानी कदो-काठ के इतराफ़ में आदमजी अदबी अवार्ड मिला था। ज़ुबान, लुग़वियात, हकीकत निगारी, खुलूस और सबसे बढ़कर ज़ुबानों आदाब का एक मुनफरद क्लासिकल जायका इस खुदनोश्त को उर्दू सुहानिया उम्री के दायरे में आला मुकाम पर फाइज करता है। मौलवी सईद एहसान दानिश शायर की बात करते हैं। वो याद करते हैं 1928 में जब हम मजंग में रहते थे तो मैं अपनी साथ वाली गली में एक महफिल में मौजूद था
جہاں ایک چھوٹے قد کا لیکن ایک سیاہ رنگ کے نوجوان نے اپنی آواز میں نعت پڑھی جس نے سامعین پر سحر طاری کر دیا، اور وہ شاعر احسان بن دانش تھے۔ لاہور نے اسے وہ روزگار جس کا شاید ہی اس شہر کو کوئی سہارا ملے، یقیناً وہ پہچان جسے اس نے کبھی پیچھے نہیں رکھا، دونوں دیے۔ احسان شام کو مشاعروں میں نظر آئے۔ صبح کے وقت عمارت کی جگہوں پر ایک ہاتھ میں برش اور دوسرے ہاتھ میں چونے کی بالٹی یا شملہ پہاڑی پر باغبانی کام کرنا، انہوں نے اپنے ابتدائی دنوں کے تجربات کو ایک دلچسپ خود نوشت جہان دانش میں درج کیا۔ شاعری کے دائرے میں وہ مخصوص مزدور نہیں تھے بلکہ ایک ماہر معمار تھے۔ احسان دانش ایک نامور مصنف تھے جنہوں نے اردو زبان پر شاعری، ڈرامے اور کتابوں کی کئی کتابیں تخلیق کیں۔ ان کے کچھ قابل ذکر کاموں میں شامل ہیں ماذ جذبہ، احسان دانش کا پہلا شاعری مجموعہ جو 1935 میں شائع ہوا، سفر نامہ، سفر ناموں کا ایک مجموعہ 1941 میں شائع ہوا، گیت اور زبور، مذہبی شاعری کا مجموعہ 1947 میں شائع ہوا، اردو لغویات، اردو زبان کی ایک جامعہ لغت 1950 میں شائع ہوئی۔ نیا آدمی، ایک ڈرامہ جو سماجی ناانصافی اور سیاسی جبر کے موضوعات کو تلاش کرتا ہے، پہلی بار 1958 میں پیش کیا گیا۔ خدا کی بستی، محنت کش طبقے کی جدوجہد اور ان کے حقوق کے لیے ان کی لڑائی کو پیش کرنے والا ایک ڈرامہ پہلی بار 1962 میں پیش کیا گیا۔ اردو کی لسانی تشکیل، اردو زبان کے نوحے اور گرامر پر ایک کتاب 1974 میں شائع ہوئی۔ روز آخر، شاعری کا ایک مجموعہ جو موت اور زندگی کی تبدیلی کی عکاسی کرتا ہے، 1980 میں شائع ہوا۔ احسان دانش کی کتابیں پاکستان میں مقبول اور بڑے پیمانے پر پڑھی جاتی ہیں۔ احسان دانش ایک باکمال شاعر تھے جنہوں نے شاعری کے کئی مجموعے تیار کیے۔ ان کی شاعری میں اکثر محنت کش طبقے کی جدوجہد اور ان کے حقوق کے لیے ان کی لڑائی کے ساتھ ساتھ محبت، ایمان اور زندگی کی تبدیلی کے موضوعات کو اجاگر کیا جاتا ہے۔ معجزہ، ایک نظم جو شاعر کی آزادی کی خواہش اور خوابوں کے اصول کا اظہار کرتی ہے۔ کچھ دن تھا تیرے اعتبار کا، ایک نظم جو کھوئی ہوئی محبت کے درد اور اس کی واپسی کی آرزو کو بیان کرتی ہے۔ سرفروشی کی تمنا، ایک نظم جو ہندوستانی آزادی کے جنگجوؤں کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ لب گویا، ایک ایسی نظم جو زندگی کی لازوالیت اور موت کی ناگزیریات کی عکاسی کرتی ہے۔ دل کی بات، ایک نظم جو شاعر کی اپنی ملک سے محبت اور جس چیز پر یقین رکھتا ہے اس کے لیے کھڑے ہونے کی اہمیت کا اظہار کرتا ہے۔ انقلاب زندہ باد، ایک نظم جو انقلاب کے جذبے اور جبر کے خلاف جدوجہد کو مانتی ہے۔ احسان دانش کی شاعری لوگوں کو متاثر کرتی ہے اور اسے اردو ادب میں سب سے نمایاں خدمات میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ احسان دانش پاکستان کی ممتاز ادبی شخصیت تھے اور اردو ادب میں ان کی خدمات پر انہیں متعدد ایوارڈز اور اعزازات سے نوازا گیا۔ ان کے چند قابل ذکر ایوارڈز اور اعزازات میں یہ شامل ہیں۔ احسان دانش کو اردو ادب کے لیے ان کی خدمات کے اعتراف میں 1969 میں پرائڈ آف پرفارمنس کا صدارتی ایوارڈ ملا۔ 1980 میں انہیں ستارہ امتیاز سے نوازا گیا جو پاکستان کا تیسرا سب سے بڑا سول اعزاز ہے۔ 1976 میں انہیں بابائے اردو مولوی عبدالحق ایوارڈ ملا جو اردو زبان کی ترویج و اشاعت میں ان کی خدمات کے لیے شخصیت کو پیش کیا جاتا ہے۔ احسان دانش کو اردو ادب میں ان کی خدمات پر 1977 میں فیض احمد فیض ایوارڈ سے نوازا گیا۔ 1973 میں انہیں غالب ایوارڈ ملا جو ان شخصیات کو دیا جاتا ہے جنہوں نے مرزا غالب کی تخلیقات کو تحفظ اور ترویج میں نمایاں خدمات انجام دیں۔ 1973 میں انہیں اردو ادب میں ان کی خدمات پر احمد ندیم قاسمی ایوارڈ ملا۔ اردو ادب میں احسان دانش کی خدمات اور سماجی انصاف اور محنت کے وقار کو فروغ دینے کے لیے ان کی کوششوں کو بڑے پیمانے پر تسلیم کیا گیا ہے اور یہ مصنفین اور اسکالرز کی نسلوں کو متاثر کرتے رہتے ہیں۔ احسان دانش 22 مارچ 1982 کو لاہور پاکستان میں 68 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ وہ طویل علالت میں مبتلا تھے۔ ان کی وفات پاکستان کی ادبی برادری کے لیے ایک بڑا نقصان ہے۔
انہیں لاہور کے میانی صاحب قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ اردو ادب میں احسان دانش کی خدمات کا دیرپا اثر رہا ہے اور پاکستان اور اس سے باہر کے ادیبوں اور شاعروں کی نسلوں کو متاثر کرتا رہتا ہے۔ احسان دانش کا کام پاکستان اور اس سے باہر بھی مقبول اور بڑے پیمانے پر پڑھا جا رہا ہے اور ایک ادبی آئیکن اور محنت کے وقار کے چیمپئن کے طور پر ان کی میراث بہت سے لوگوں کے لیے ایک تحریک ہے۔ 1982 میں ان کا انتقال ادبی برادری کے لیے ایک بہت بڑا نقصان تھا، لیکن ان کی خدمات اور ان کی روح ان کے کام کے ذریعے زندہ رہتی ہے۔ ناظرین، یہ تھی احسان دانش کی زندگی پر ایک نظر۔ امید ہے آپ کو ہماری باقی ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا اور اپنا فیڈ بیک ہمیں کمنٹس کے ذریعے لازمی بتائیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل پاکستان بایوگرافی کو سبسکرائب کر دیں۔ بہت شکریہ۔